هذا نكرة تصليمها. ما بعد الطبيعة سانسي بس منظر کے تحت سیریز کا یہ 18th لیکچر ہے. اس کا موضوع علت و معلول کاز اینڈ افیکٹ ہے, اور یہ موضوع یہ ڈسکشن پچھلے لیکچر سے جاری. کلاسیکل سائنس میں کائنات کے تمام عناصر اجسام و عوامل کے تانے بانے علت و معلول کی زنجیر سے بندھے ہوئے ہیں, جبکہ افلاک اور وقت کی چادر میں سپیس ٹائم فیبرک تمام کائناتی بلڈنگ بلاکس علت و معلول کے سوئی دھاگوں سے نقش و نگار بناتے ہیں. اس فیبرک لیکن کوانٹم میکینکس کے قوانین کے اور خصوصاً انٹینگلمنٹ میں یہ پچھلے لیکچرز میں ان کی تفصیلات ڈسکس ہو چکی ہیں. بظاہر علت و معلول کا تعلق معلوم نہیں ہوتا بظاہر, ماورائی پوشیدہ تعلق بودھ ڈائمنشن اور مشاہدہ وہ عامل کو کہ ان کا اطلاق ایٹم اور تحت ایٹم ذرات پر ہوتا ہے, جو ایٹم سے چھوٹے ذرات ہیں جن سے ایٹم بنا ہے, کائناتی بلڈنگ بلاکس. قدرتی قوانین کی یہ سنویت کائنات کی عملی بنیاد میں شامل ہے, اور زمانہ قبل از مسیح کے عظیم فلاسفر سے لے کر جدید سائنس تک سنویت ڈوالٹی مختلف حوالوں سے زیر بحث اور بسر عمل ہے. افلاطون اور ارسطو کے فارم اینڈ میٹر وجود و صفت کی نظریہ اسی طرح ڈیکارٹ کا مائنڈ اینڈ باڈی دماغ اور جسم کی ڈوالٹی کے نظریے اور جنات کی حقیقت میں شامل ہیں. انسان میں آتی ہے آرگینک اور شعور کے محتاج کانشسنیس اسینشل ہے, لازم ہے, ناگزیر ہے. انسانی شعور کمتر اور ناقص ہے کائنات کے مقابلے, کائناتی شعور کے مقابلے. اور کامل شعور سے بتدریجی حاصل کرتا ہے, یعنی ماخذ اس کا یونیورسل شعور ہے.
is kamachas, insani shaur kamachas, universal shaur hai, lekin ye mahaz insan ko maujooda science ko maujooda technology ko iski haqeeqat yani ye maujood hai operative hai lekin iska maddi mahaz kya hai ya maddi mahaz ke alawa iska koi aur mahaz mavrai mahaz bhi hai ya ye maddi mahaz ka ek pehlu jo madde se ubharta hai emergent property hai ab haral hamari jo malum shuda kainat hai universe wo bezahir maddi hai lekin mavera barhal amil hai bahut se aise awamil jo bezahir maddi nahi hai wo amil hai iski universal shaur ki noiyat aur mahiyat mavrai ho sakti hai ya madde se agar ubharti hai to uska mechanism abhi tak hum alum nahi hai lekin حلقہ اثر لامحدود اس کا حلقہ اثر لامحدود جو انسان آرگینک نان آرگینک اور ہر یونیورسل ایکٹیویٹی کا حصہ معلوم ہوتا ہے اس لیے انسان کے لیے حتمی حقیقت تک رسائی محال ہے وہ حقیقت کائناتی عجائبات میں پوشیدہ ہے کہیں کہیں پوشیدہ ہے غیر نامیاتی اور نوری علت و معلول سے وابستہ ہو سکتی ہے جس کی جانب کوانٹم میکینکس کے اصول اور قوانین قدرت کچھ اشارات دیتے ہیں سگنلز دیتے ہیں اس زمن میں اگر وقت و افلاک کی کائناتی چادر سپیس ٹائم فیبرک پر نظر ڈالی جائے تو ماضی حال اور مستقبل اس میں بیک وقت ازلی اور ابدی طور پر موجود ہے جو علت و معلول کی تقدیم و تاخیر بلکہ مستقبل کا بھی تعین کرتا ہے اور مستقبل بھی حال اور ماضی کا تعین کرتا ہے اس زمن میں 19th century نمایاں فرانسیسی فرینچ ریاضی دان اور سائنس دان پیئر سائمن لیپلیس کا یہ مقولہ قابل ذکر ہے کہتے ہیں کہ کائنات کا مستقبل کائنات کے حال سے وابستہ ہے کیونکہ اس کی پوری ماضی اور مستقبل کی تاریخ حال سے متعین ہوتی ہے حال میں ماضی بھی ہے مستقبل بھی آ جاتا ہے انسان یہ انکوٹ انسان جب تک نامیاتی جسم ہے وہ کائنات کی حتمی حقیقت کے مختلف نامیاتی شعوری پہلو دریافت کرتا ہے